السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعدة للمتقين. اور یقینا تمہیں ان لوگوں کا علم بھی ہے جو تم میں سے ہفتہ کے بارے میں حد سے بڑھ گئے اور ہم نے بھی ان سے کہہ دیا کہ تم ذلیل بندر بن جاؤ. اسے ہم نے اگلوں اور پچھلوں کے لیے عبرت کا سبب بنا دیا اور پرہیزگاروں کے لیے واضح نصیحت کا. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 65 اور 66 ہے. اللہ تعالیٰ اس آیت میں بنو اسرائیل کا ایک واقعہ بیان کر رہا ہے. ہفتہ یعنی سنیچر کا دن بنو اسرائیل کے لیے مچھلیوں کے شکار کا دن تھا اور مذہبی طور سے ان کا دن تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس دن انہیں منع کر دیا کہ کوئی بھی دنیاوی کام نہیں کریں گے اور شکار بھی نہیں کریں گے. اللہ نے انہیں منع کر دیا، ایک اللہ کا حکم ہے. تو انہوں نے حیلہ اختیار کیا کہ ہفتے والے دن مچھلیاں بہت زیادہ آتی تھیں، تو وہ کیا کرتے کہ ایک گڑھا کھود دیتے اور مچھلیاں اس میں ہفتے والے دن جمع ہو جاتی تھیں اور سنیچر کے بجائے وہ اتوار کو ان مچھلیوں کو نکالتے، ان کا شکار کرتے تھے. چونکہ اللہ نے منع کیا تھا نا، شکار سے منع کیا ہے، تمہیں رک جانا چاہیے، تو انہوں نے حیلہ اختیار کیا. تو اللہ نے ان آیتوں میں، یہ سورہ البقرہ کی جو 65 اور 66 دو آیتیں ہیں، ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل کا ذکر کیا اور اللہ نے اس امت کو اس کے ذریعے سبق دیا کہ وہ جس دن کی تعظیم کرتے تھے، دیکھیں سنیچر یہودیوں کا دن ہے، اتوار عیسائیوں کا، اور جمعہ مسلمانوں کا دن ہے، یعنی عید کا دن ہے ہمارے لیے. تو جمعہ، سنیچر، اتوار، چونکہ دنیا میں عیسائی مضبوط ہیں، حکمرانی ان کی ہے اور عالمی تجارت منڈی پہ قبضہ ہے، تو سنڈے اور اتوار کی چھٹیاں یہ زیادہ تر موجود ہیں. لیکن عرب دنیا میں آج بھی الحمدللہ، پہلے تو جمعرات جمعہ تھی، ابھی جمعہ سنیچر چھٹی رہتی، اتوار کا کوئی وجود نہیں ہے. تو اللہ نے انہی لوگوں کا ذکر کیا کہ وہ اس دن کی تعظیم کرتے تھے، تو اللہ نے ان کو آزمایا اور اس دن شکار کرنے سے منع کر دیا. اب اس دن پانی آتا، مچھلیاں آتی تھیں، تو اب انہوں نے کہا کہ مچھلیاں چلی جائیں گی، بڑا نقصان ہو جائے گا، تو پھر اس کے لیے حیلہ بنایا. جیسے جال ہوتا ہے نا، جال وغیرہ لگانا کہ یہ مچھلیاں دور نہ چلی جائیں، اور سنیچر کو مچھلیاں جال میں پھنس جاتی تھیں، جال باندھ دیتے، جیسے پانی کا بہاؤ ہے، جال لگا دیے اور ان کے گڑھے میں مچھلیاں گر جاتی تھیں. اتوار کے دن وہ، سنڈے کے دن وہ مچھلیاں نکالتے تھے. تو اس حیلے کو اللہ نے ناپسند کیا. جب منع کر دیا تو قریب ہی نہیں جانا چاہیے، وہ اتوار ایک بہانہ بنا لیے تھے، نکالتے تھے اتوار کو، شکار ان کا سنیچر کو جمع ہو جاتا تھا اور کہتے ہم نے تو اس سنیچر کو نہیں نکالا، اتوار کو نکالا ہے. تو اللہ نے ان کی سزا کے طور پہ سخت سزا دی اور ان کو ذلیل بندر اور سور بنا دیا. تو اس میں متقیوں کے لیے عبرت اور نصیحت ہے. وہ بنو اسرائیل جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے، ان کے سامنے بھی یہ واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ دیکھو پچھلی قوم جو بنو اسرائیل کے عہد موسیٰ علیہ السلام میں تھی، انہوں نے ایسا کیا، حیلہ اختیار کیا اور ان کو یہ سزا ملی. ان دونوں آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں وہ کیا ہے؟ پہلا مسئلہ، پچھلی قوموں کے نافرمانی اور حیلہ کرنے کے واقعات کو اللہ نے بطور عبرت بیان کیا کہ ان کے جیسی تم بے وقوفی مت کرنا ورنہ اللہ کے عذاب کا شکار ہو جاؤ گے. دوسرا مسئلہ، جب اللہ کسی چیز کو حرام کر دے تو حیلہ اختیار کر کے، بہانہ اور حیلہ، وہ چیز حلال نہیں ہوتی ہے بلکہ اور بری ہو جاتی ہے. وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، یہ ایک طرح کا مکر ہے، اور اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں کو حیلہ اختیار کر کے حلال کرنا، یہ بنو اسرائیل کے ان لوگوں کا کام ہے جن پر اللہ ناراض ہو کر کے ان کی شکلوں کو بندر اور سور کی جیسا بنا دیا تھا. دھوکہ دینا بھی ایک حیلہ ہے. اب انہوں نے ایک طرح کا دھوکہ دیا اور پھر اس حیلے کو اختیار کیا.
حیلہ اختیار کرنا منافقین کا کام ہے. ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم. منافقین اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں جبکہ اللہ انہیں دھوکہ دے رہا ہے. وہ تو جہنم کے نچلے طبقے میں ہوں گے. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. جو آدمی دھوکہ دیتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ اللہ کو دھوکہ دے رہا ہے حالانکہ وہ خود دھوکہ کھا رہا ہے. حیلہ کی دو شکلیں میں آپ کو بیان کر رہا ہوں. بنو اسرائیل کے حیلے سے اللہ کتنا غضبناک ہوا. سنیچر کو شکار سے منع کیا. سنیچر کو مچھلیاں اتفاق سے زیادہ آتی تھیں. اب ان کے اندر لالچ پیدا ہو گئی تو جال لگا دیا کہ مچھلیاں پھنسی رہیں. نکالتے تھے اتوار کو. اللہ اس حیلے پہ ناراض ہوا اور ان کی شکل کو بندر اور سور کی بنا دیا. ہمارے درمیان آپ دیکھیے تجارت کی جو موجودہ شکل ہے مارکیٹنگ کی, سود کس طرح سے لوگوں میں پھیلا ہوا ہے پرافٹ کے نام پہ اور اسی طرح سے گفٹ کے نام پہ. الگ الگ ناموں سے سود پھیلتے جا رہا ہے. بینکوں میں آپ دیکھ لیجئے بینکوں کا سود, سود پر کاروبار کرنا, سودی لین دینا, یہ ایک تفصیلی موضوع ہے. جب ہم لوگ اس آیت پر پہنچیں گے نا سود پہ تو انشاءاللہ اس موضوع کی وضاحت ہوگی. لیکن سود کو اللہ نے حرام قرار دیا. اب حرام کو حلال کرنے کے لیے لوگ کس طرح حیلہ اختیار کرتے ہیں. یہ حیلہ اللہ کی مار ہے, پھٹکار ہے. اور ہماری ذلت کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ سود اس وقت بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے سماج اور معاشرے میں. کہیں گے اس کے بغیر ترقی نہیں ہوگی, کیسے ہم مکان لے سکیں, ہم کیسے بلڈنگ میں مکان لیں گے بغیر سودی قرض کے. میرے بھائی اور دوستو, جب اللہ نے حرام کر دیا تو اللہ کے حرام کو آپ حلال نہیں کر سکتے. کس نے کہا کہ آپ بلڈنگ میں مکان لیجیے؟ آپ اس وقت تک کا انتظار کیجیے. دھوکہ کی اور حیلے کی دوسری جو شکل ہے وہ بھی بڑی خطرناک ہے, حلالہ. حلالہ کیا ہے؟ آج پورا دین اسلام بدنام ہو رہا ہے حلالہ سے. ہندوستانی مسلمان اس حلالے کی وجہ سے کتنا تانا سن رہے ہیں. اور حلالہ چند لوگوں کی, ایک مذہب اور ایک فرقے کے چند لوگوں کی سرکشی کا ایک نتیجہ ہے. غیر مسلم تانا دے رہا ہے. حالانکہ حلالہ شریعت سے اس کا تعلق نہیں ہے, اسلام سے اس کا تعلق نہیں ہے. لیکن مسلم عورتوں سے ہمدردی کے نام پہ جو تین طلاق وغیرہ کے بل پاس ہوتے ہیں, یہ حلالہ لوگوں کی ایجاد ہے, لوگوں کے منمانی اور حرام خوری کا ایک راستہ ہے. اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن یہ جو مار پڑ رہی ہے ہندوستان کے مسلمانوں پہ بل کے ذریعے, یہ حرام خوری کی وجہ سے پڑ رہی ہے. اصل چیز کیا ہے؟ لعن اللہ المحلل والمحلل له. اللہ نے حلالہ کرنے والے پہ, کروانے والے دونوں پہ لعنت بھیجی. حلالہ کیا ہے؟ جیسے کسی نے اپنی بیوی کو طلاق دے دیا, ایک مجلس میں تین طلاق دیا, تو بعض فقہا کے نزدیک تین طلاق پڑ جاتی ہے. تو اب وہ اپنے مفتیوں کے پاس جاتے ہیں, کہیں گے تین طلاق پڑ گئی, اب کیا کرنا ہے؟ حلالہ کرانا پڑے گا. پھر حلالہ کیا ہے؟ کسی کو سیٹ کر کے تمہاری بیوی کا نکاح ہوگا, ایک رات دو رات وہ گزارے گا, پھر وہ طلاق دے گا, تب تمہارے لیے حلال ہوگی. کتنی بے غیرتی کی چیز ہے یہ, کتنی خطرناک چیز ہے. شریعت میں حرام ہے یہ حلالہ. اصل کیا چیز ہے؟ واقعہ ایک صحابیہ نے, ان کے شوہر نے طلاق دیا اور اس کے بعد پھر انہوں نے دوسری شادی کی, تیسری شادی, جو بھی واقعہ پوری تفصیل آپ پائیں گے. جب طلاق ہو گیا تو وہ پہلے شوہر کے پاس جانا چاہتی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو تم نے دوسری شادی کی ہے, اب اس کے ساتھ تمہاری زندگی کچھ گزرنی چاہیے. اور پھر وہ اپنی مرضی سے جب طلاق دے دیں گے, عدت گزر جائے گی, پھر وہ پہلا شوہر حلال ہوگا. یعنی کسی کی شادی ہوئی, شوہر نے طلاق دیا, ختم معاملہ. اب دوسری جگہ شادی ہو گئی, دو سال چار سال گزرا, وہاں بھی نہیں بنا, پہلے شوہر کے پاس وہ جانا چاہتی ہے, ٹھیک ہے, چوائس کر کے پھر سے نکاح ہو جائے گا عدت گزرنے کے بعد. یہ ہے اتفاقی چیز, اگر ایسا ہو گیا گنجائش ہے. لیکن سیٹنگ ہو, ترتیب ہو, حلالے کے لیے کرائے کے سانڈ موجود ہوں, یہ حرام ہے. اللہ نے فرمایا فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ. طلاق دے دیا
تو پھر اس وقت تک اس کے لیے حلال نہیں جب تک کہ دوسرے شوہر سے شادی نہ کر لے، پھر زندگی گزار لے، پھر وہ اتفاقی طور سے طلاق دے گا، تب وہ پھر وہ دوسرا نکاح اس سے کر سکتی ہے. لیکن یہ جو سیٹنگ والا نکاح ہے حلالہ، یہ حلالہ نہیں ہے، یہ حرامہ ہے اور حرام ہے، اور یہ ایک حیلہ ہے، شریعت کی بدنامی کا سبب ہے، پورے ملک میں مسلمانوں کو رسوائی ہو رہی ہے. اور آسان راستہ تو یہ ہے کہ ایک مجلس کی تین طلاق کو جس طرح اہل علم کے ایک طبقے نے ایک شمار کیا، آپ راستہ نکال دیجئے اور اس کے لیے آگے کا راستہ نکالیے. کیوں حیلہ اختیار کر رہے ہو؟ تو سود میں حیلہ، طلاق کے بعد حلال کرنے کے لیے حیلہ، دونوں حرام ہے، بنو اسرائیل کا راستہ ہے، اللہ کا غضب نازل ہو سکتا ہے، ایسے لوگوں کی شکلیں بندر اور سور کی بن سکتی ہیں جو اللہ کے حرام کیے ہوئے عمل کو حلال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ دوسرا مسئلہ ثابت ہوا. تیسرا مسئلہ ان آیتوں سے جو ثابت ہوا کہ آدمی جیسا جرم کرتا ہے ویسے ہی سزا اس کو ملتی ہے. انہوں نے اللہ کے حرام کو حلال قرار دیا تو ان کی صاف ستھرے انسانوں کی شکل کو اللہ نے بندر اور سور بنا دیا. کتنا خطرناک جرم تھا، کتنا ناراض اللہ تعالیٰ ہے کہ بندر اور سور بڑی ڈراؤنی شکل کے جانور ہیں، غلیظ جانور ہیں. چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے فیصلے جب ہو جاتے ہیں تو اللہ کے فیصلے بدلتے نہیں. فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، ہم نے کہا کہ ذلیل بندر بن جاؤ، ذلت والے بندر اور سور بن جاؤ، یہ اللہ کا حکم ہے. اور اس کے بعد پانچواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ تعالی حکم دیتا ہے، قول کلام کرنا یہ اللہ کی صفت ہے، اثبات القول للہ. فقلنا لہم، ہم نے ان سے کہا، کہنا یہ اللہ کی صفت ہے، صفت کلام. چھٹا مسئلہ، انسان کے لیے یہی کافی ہے کہ اس کو جانور بنا دیا جائے. جب کسی انسان کو پھٹکارنا ہوتا ہے تو کہتے ہیں نا، جانور ہو کیا تم، انسان نہیں ہو، یعنی جانور گئے گزری چیز ہے. اب جانوروں میں ذلیل بندر، ذلیل سور، ذلت کی زندگی، یہ کتنی خطرناک چیز ہے. یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جو موجودہ بندر ہیں کیا بنو اسرائیل کی نسل سے ہیں، یا یہ بندر وہی ہیں جو جن انسانوں کو بندر بنایا گیا تھا بنو اسرائیل کے لوگوں کو؟ جواب اس کا یہ ہے کہ نہیں، یہ جو موجودہ بندر ہیں یہ الگ جنس ہیں، الگ ایک نسل ہیں. اور جو بنو اسرائیل کے بندر تھے جن انسانوں کو بندر بنایا گیا، ان کی جو عمر ہو گئی وہ مر گئے اور ہلاک کر دیے گئے، تباہ کر دیے گئے. اور یہ جو موجودہ نسل ہے بندروں کی، یہ الگ مخلوق ہے، یہ وہ بندر نہیں ہیں. ساتواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ انسان کی اصل بندر ہے، جیسے ڈارون کا جو نظریہ ارتقاء ہے، اس کی بھی تردید ہوتی ہے کہ انسان تھا، اس انسان کو کہا گیا کہ تم ذلیل بندر بن جاؤ. اگر وہ بندر ہی ہوتا تو کہا جاتا کہ پہلے جیسے ہو جاؤ. تو اس باطل نظریے اور باطل عقیدے کی بھی تردید ہوتی ہے کہ انسان کی اصل بندر نہیں ہے، بلکہ انسان مستقل ایک مخلوق ہے، اور اللہ نے اس کو پیدا کرنے سے پہلے فرشتوں سے جب مشورہ کیا، پوری تفصیل سورہ بقرہ کی ابتدا میں گزر چکی ہے، اور انسان مستقل مخلوق ہے، بندر مستقل مخلوق ہے. آٹھواں مسئلہ کہ جو شخص اللہ کا کوئی انعام پا جائے اور اس انعام کی ناقدری کرے، کوئی فضل پا جائے ناقدری ناشکری کرے، تو اس کی سزا بہت سخت ہے. اللہ نے انہیں محروم نہیں کیا تھا غذاؤں سے، دواؤں سے، بس ایک پابندی کی، آج تم شکار مت کرنا، ورنہ مچھلیاں تو ان کو ملتی ہی ملتی تھیں. تو اللہ کے حکم کو ٹھکرانا، حیلہ بہانہ کر کے حرام کو حلال کرنا، یہ بڑا خطرناک جرم ہے، اور اس سے بچنا چاہیے. اور دو جرم، سود اور اس کے بعد حلالہ، یہ دو حیلے عام طور سے سماج میں رائج ہیں، جو حرام ہیں ان سے بچنا چاہیے، ڈرنا چاہیے. نواں مسئلہ جو ان آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ سزا دینا یہ اللہ کے اختیار میں ہے. کوئی بندہ جرم کرتا ہے تو کب سزا ملے گی، فوراً ملے گی یا بعد میں، اللہ کے اختیار میں ہے.
جب بندہ اللہ کو چیلنج کرتا ہے نا تو اللہ غضبناک ہوتا ہے. فجعلناها نکالا لما بین یدیھا وما خلفھا, تو اللہ سزاؤں کا اختیار اپنے پاس رکھا ہے اور جب حد سے زیادہ ظلم ہو جاتا ہے تو سزائیں دیتا ہے. اس لیے بنو اسرائیل کی اس خطرناک سزا سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے. اور دسواں مسئلہ, ان سزاؤں سے وہی فائدہ اٹھائے گا جس کے دل میں تقویٰ ہے, جس کے دل میں خوف الہی نہیں ہے. وہ تو مسکرائے گا نا, ہنسے گا, کہے گا یہ سب کیا بیان کر رہے ہیں, کیونکہ اس کا دل اللہ کے خوف سے خالی ہے, ملحد اور دھریہ نہیں ان باتوں کو مانے گا. لیکن اللہ کا کلام ہے وَمَوْعِدَةً لِلْمُتَّقِينَ, جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہے, اللہ کا خوف ہے, وہی اس سے نصیحت پکڑیں گے. آپ دیکھیے ایک پروگرام میں, ایک اجتماع میں, ایک درس میں, کانفرنس میں, مثلا 10,000 آدمی ہیں, کیا سب کے دل کی دنیا ایک جیسی ہے؟ کوئی تفریح کے لیے گیا, کوئی کسی سے ملنے کے لیے گیا, کوئی جاسوسی کے لیے گیا, کوئی لطف لینے کے لیے گیا, کوئی مذاق اڑانے کے لیے گیا, کوئی روتے ہوئے آیا نصیحت پکڑا, کسی نے اصلاح کی اپنے عمل کی, کسی نے درست کیا اپنے عمل کو. لوگ الگ الگ ہوتے ہیں, تو جو جتنا زیادہ متقی ہوگا, تقویٰ سے غریب ہوگا, اتنا زیادہ وہ نصیحتوں سے فائدہ اٹھائے گا. اور جب تقویٰ بندے کے دل میں آ جاتا ہے تو اللہ اس کے معاملات کو آسان کر دیتا ہے, کوئی چیز اس کے لیے مشکل نہیں رہتی ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, اس کا ہر معاملہ آسان ہو جاتا ہے, بڑی سے بڑی مصیبتوں کو اللہ تعالیٰ دور کر دیتا ہے. ان نصیحتوں سے جب متقی آدمی نصیحت حاصل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مصیبتیں دور کر دیتا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا, تقویٰ ہوگا, اللہ اس کے لیے مصیبتوں سے نکلنے کا راستہ پیدا کر دیتا ہے, اس کو ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جس کے بارے میں وہ سوچ بھی نہیں سکتا. اسی طرح سے تقویٰ کا ایک فائدہ ہے کہ تقویٰ سے بندے کو ہدایت ملتی ہے. تقویٰ ہدایت پانے کا سبب ہے, ہدایت پر جمے رہنے کا سبب ہے, اور خاتمہ بالخیر کا بھی سبب ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم ویغفر لکم واللہ ذو الفضل العظیم, یہ ہے تقوی کا فائدہ. اس لیے میرے بھائیوں اور دوستو, اللہ نے ایمان والوں سے کہا کہ تم نصیحت حاصل کرو تقوی کے ذریعے. اور اس پوری آیت میں ان دو آیتیں آپ کی خدمت میں پیش کی گئیں, 64 اور 65, فرمائے کہ وَمَوْعِدَةً لِّلْمُتَّقِينَ, اتنا خطرناک حادثہ کہ نسلیں پوری بنو اسرائیل کے بندر اور سور کی بنا دی گئیں, ذلیل بندر بن گئے, معمولی حادثہ ہے. اللہ والا ان حادثوں سے سبق حاصل کرتا ہے. معمولی کوئی چوٹ لگ جائے تو بھی بندہ اللہ کو یاد کرے, کوئی ہلکی مصیبت ہو یا بڑی, اللہ کو یاد کرے, یہی تقویٰ ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بنو اسرائیل کے ان واقعات سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور امت کی جس رہنمائی کے لیے اللہ نے ان واقعات کو نقل کیا, قرآن میں بیان کیا نبی کے ذریعے, ہمیں اس مقصد کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر قسم کے حیلے اور بہانے سے ہمیں محفوظ رکھے. آج سود کی وجہ سے پوری قوم مسلم تباہ و برباد ہو رہی ہے, حلالے کی وجہ سے اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کیا جا رہا ہے. میرے بھائیو, کم لعنت نہیں ہے, یہ عذاب معمولی عذاب نہیں ہے کہ وہ قوم جو پتھر سے مورتی بنا کے اس کو پوجتی ہے, وہ قوم آپ پر طعن و تشنیع کرتی ہے, آپ کا مذاق اڑاتی ہے, آپ کی شریعت میں اور اس حلالے کے ذریعے آپ کو نشانہ بناتی ہے, یہ بھی عذاب کی ایک شکل ہے. اگر تم صحیح دین پر قائم رہتے تو یہ غیر قوم کبھی نشانہ نہیں بناتی, لیکن بنو اسرائیل کے جب راستے پر کوئی رہے گا تو یہ تو کم مصیبت ہے, عذاب الہی کی بھی دستک آ سکتی ہے. کس پر؟ جو اللہ کے حلال کو حرام قرار دیتا ہے. اللہ ہمیں علم نافع عطا فرمائے, عمل صالح کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ہمارے ساتھ جڑے رہیے, انشاءاللہ
اس کے بعد ہم آیت نمبر 67 سے 74 چند آیتیں ہیں جس میں موسیٰ علیہ السلام کے چند واقعات کو اللہ نے بیان کیا۔ شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے، علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس کی تفسیر کی تو چند آیتوں کو جمع کر کے پھر درس دیا، تو اسی کی روشنی میں ہم پوری تفصیل ایک ساتھ بیان کریں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔